तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का मामला। पीटीआई का गिरफ्तारियां देने वाले रहनुमाओं के एजाज में तकरीब का फैसला। डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से गिरफ्तारियां देने वाले कारकुनों के एजाज में तकरीब दी जाएगी। तकरीब के बाद रहनुमा और कारकुनान चेयरिंग क्रॉस पहुंचकर गिरफ्तारियां देंगे। तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का मामला। पीटीआई का गिरफ्तारियां देने वाले रहनुमाओं के एजाज में तकरीब का फैसला किया गया है। इसी पर हमें ज्वाइन किया है लियाकत अली ने। जी लियाकत, बताएगा क्या मामला है ये? बिल्कुल, कल से पीटीआई की जेल भरो तहरीक शुरू होने जा रही है और इसका आगाज से जो है वो किया जा रहा है और शाहराह कायदे आज़म पर फैसल चौक का इसके लिए इंतखाब किया गया है। चेयरिंग क्रॉस पर जो है वो पीटीआई के तकरीबन 5 सीनियर रहनुमा और 200 कारकुन गिरफ्तारी देंगे, जिनमें साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, साबिक सूबाई वज़ीर तालीम डॉक्टर मुराद रास, रसूल भुल्लर और दीगर रहनुमा इसमें शामिल होंगे। इसके हवाले से पीटीआई ने फैसला किया है कि जो रहनुमा गिरफ्तारियां दे रहे हैं उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए और उनकी कुर्बानी और जद्दोजहद को सलाम करने के लिए उनके एजाज़ में पहले तकरीब की जाएगी। तो 12:30 बजे जो है वो जे रोड पर जो है वो एक तकरीब होगी पार्टी ऑफिस में, जिसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है इन रहनुमाओं के एजाज़ में और इन 200 कारकुनों के एजाज़ में तकरीब करेंगे। तकरीब के बाद ये तमाम कारकुन और पार्टी के रहनुमा जो है वो गिरफ्तारी देने के लिए शाहराह कायदे आज़म पर पहुँचेंगे। जी शुक्रिया लियाकत, आप हमें आगाह कर रहे थे इस हवाले से। एलडीए के शोबा इंजीनियरिंग का बड़ा कारनामा सामने आया है। साबिक वज़ीर आला औकाफ और दाता दरबार इंतजामिया को धोखे में रखा गया है। बगैर टेंडर 17 जनवरी को दाता दरबार पार्किंग प्लाजे का संगे बुनियाद रखा गया। 1 माह से जायद अरसा गुजर गया मगर ना ही कानूनी तकाजे पूरे हुए ना ही टेंडर हो सका। मजीद डिटेल्स जानेंगे इस बारे में ज़ैनुल आबदीन से। ज़ैन, आगाह कीजिएगा। इंजीनियरिंग का बड़ा कारनामा सामने आया है कि शोबा इंजीनियरिंग 1 की जानिब से साबिक वज़ीर आला पंजाब, डीजी एलडीए, मुस्लिम औकाफ के अफसरान और दाता दरबार इंतजामिया को मुबैना तौर पर धोखे में रखा गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को धोखे में रखकर 17 जनवरी 2023 को दाता दरबार पार्किंग प्लाजे मंसूबे का संगे बुनियाद रखवाया गया। संगे बुनियाद रखते वक्त भी इस मंसूबे का टेंडर जारी नहीं हुआ था और अब 1 माह से जायद का अरसा गुजरने के बावजूद इस मंसूबे का टेंडर जारी नहीं हो सका। 17 जनवरी को एलडीए इंतजामिया की जानिब से मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया था कि 1 माह के अंदर तमाम कानूनी तकाजे पूरे कर लिए जाएंगे, लेकिन 1 माह से जायद का अरसा गुजर गया मगर ना ही कानूनी तकाजे पूरे किए गए और ना ही टेंडर जारी किया जा सका। सिर्फ एलडीए के शोबा इंजीनियरिंग 1 की जानिब से मुबैना तौर पर साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की सख्ती इस दाता दरबार पार्किंग प्लाजा पर लगवाने के लिए ये जो मंसूबा है इसका इफ्तिताह किया गया। इस मंसूबे का कॉन्ट्रैक्ट देने के लिए ताहाल कॉन्ट्रैक्टर की प्री क्वालिफिकेशन का अमल भी मुकम्मल नहीं हो सका, जबकि पार्किंग प्लाजा की अभी तक जो एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल है वो भी जारी नहीं की गई। अप्रूवल भी जारी नहीं की गई है। ज़ैनुल आबिदीन, बहुत शुक्रिया, अपडेट कर रहे थे। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनूज मसूद की ज़ेर सदारत इजलास। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन का ज़ेर तफ्तीश मुकदमात चलानिंग शरह में पेशरफ्त का जायजा। डॉक्टर अनूज मसूद ने ज़ेर इल्तवा इन्वेस्टिगेशंस मुकम्मल करने के लिए तमाम तर इंचार्जेस को डेडलाइन दे दी। जी हाँ, डेडलाइन दे दी गई है। इसी पर हमें ज्वाइन किया है मुदस्सिर हुसैन ने। जी मुदस्सिर। जी बिल्कुल, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूज मसूद की ज़ेर तफ्तीश केसेस के बारे में अहम इजलास हुआ है। तमाम इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज, जनरल सेल और एवीएलएस में मुतल्लिक़ अफसरान ने जो है वो शिरकत की है। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ने ज़ेर तफ्तीश मुकदमात चलाने की शरह में पेशरफ्त का जो है वो तफसीली जायजा लिया। डॉक्टर अनूज मसूद ने ज़ेर इल्तवा इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करने के लिए तमाम इंचार्जेस को जो है वो डेडलाइन दे दी है। इस वजह से एसएसपी इन्वेस्टिगेशन का कहना है कि डेडलाइन गुजरने के बाद तफ्तीश के टारगेट मुकम्मल ना करने वाले अफसरान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इन्वेस्टिगेशन अफसरान एक कैटेगरी के शहरी मुलजमान की गिरफ्तारी का भी उन्होंने हुक्म दिया कि हदफ पूरा करें। जो एक कैटेगरी के शहरी मुलजमान जो है वो तफ्तीशी अफसरान गिरफ्तार नहीं करेंगे उनके खिलाफ भी जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और उनको उर्दू से भी हटा दिया जाएगा। डॉक्टर अनूज मसूद ने मजीद कहा कि तफ्तीशी अमल में निकास पूर्ण करने के लिए प्रोसिक्यूशन जो अफसरान है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर, आप हमें आगाह कर रहे थे। आपको बराह रास्त ले चलते हैं ज़मान पार्क के बाहर। तहरीक इंसाफ के रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। जो गुफ्तगू हुई है, जो फैसले किए गए हैं, उनमें एक अहम फैसला ये किया गया है कि सारी पार्टी जो है वो जेल भरो तहरीक के लिए तैयार है और हमारी जो सीनियर लीडरशिप है वो भी इस तहरीक में गिरफ्तारियां देने के लिए तैयार है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने, असद उमर साहब ने,
اس بات کے اوپر انسسٹ کیا کہ وہ کل ہی گرفتاری دیں گے، لیکن ابھی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ تمام ایک فیصلے کے تحت آگے بڑھیں گے، اور کل انشاءاللہ لاہور سے اس تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے، جہاں پہ ہم انشاءاللہ سینکڑوں کارکنان کل یہاں پہ لاہور میں جیل جانے کے لیے خود کو پیش کریں گے۔ یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ایک یونیک واقعہ ہے، اس سے پہلے کبھی اس طرح کی تحریک کسی سیاسی پارٹی کی جرت ہی نہیں ہوئی کہ وہ چلا سکے، جہاں پہ کارکنان اور لیڈرشپ خود کو والنٹیئر کرے کہ آپ ہمیں جیلوں میں ڈالنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں جیلوں میں ڈالیں۔ اور اس کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی ہے کہ پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کا جو چیپٹر ہے ہمارے آئین میں، اس کو مکمل طور کے اوپر ختم کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں اپنے سیاسی اپوزیشن کے اوپر جعلی مقدمات بنانے کا جو سلسلہ چل رہا ہے، اس کے پیش نظر سیاسی کارکنوں کے اوپر جو تشدد ہو رہا ہے اس کے پیش نظر، اور پاکستان کے آئین کو جس طریقے سے روندا جا رہا ہے اس کے پیش نظر، اور پھر IMF کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے اور جو PDM کی حکومت نے جو پاکستان میں ایک مہنگائی اور جو معاشی تباہی کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے، اس کے پیش نظر کوئی اور راستہ ہمارے پاس نہیں ہے اس کے علاوہ کہ ہم اپنے آپ کو گرفتاریوں کے لیے پیش کریں، اور کل سے انشاءاللہ تعالی یہ سینکڑوں کارکن جو ہیں وہ اپنی گرفتاریاں دینا شروع ہو جائیں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ کتنی جیلیں ہیں جو کہ تحریک انصاف کے ان ہزاروں کارکنوں کو اکاموڈیٹ کر سکیں، کتنے تھانے ہیں جو ان کو اکاموڈیٹ کر سکیں۔ اور یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں آج الیکشن کمیشن کا جو بیان ہے کہ وہ 90 دن میں الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں، یہ بیان ایک صحیح سمت میں قدم ہے۔ پاکستان کے صدر عارف علوی صاحب 9 اپریل کو الیکشن کی تاریخ مقرر کر چکے ہیں، اس میں کوئی آگے یا پیچھے نہیں ہو سکتا الیکشن ایکٹ کے تحت اور ہمارے آئین کے تحت۔ اور آج عمران خان نے پوری پارٹی کو یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ الیکشن کی حتمی مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں اور آپ اس کی تیاری شروع کریں۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے سے ہم جو ٹکٹوں کی اناؤنسمنٹس ہیں وہ بھی شروع کر دیں گے، اور تحریک انصاف کے جو ممبران اسمبلی ہیں ان کو یہ ہم کہیں گے کہ وہ اپنے اپنے حلقوں میں جا کے اپنی کیمپین جو ہے وہ شروع کریں اور اس کا آغاز کریں، اور انشاءاللہ اس کا جو نقطہ عروج ہوگا وہ ہوگا جب عمران خان آج سے ہفتے ڈیڑھ کے بعد اپنی کیمپین شروع کریں گے، اور پورے ملک میں انشاءاللہ تعالی ہم پبلک اویئرنیس، جلسے جلوس اور اس کے مطابق جو ہے وہ آگے چلیں گے۔ کل جو لاہور نے کیا ہے، جس طرح کا استقبال عمران خان کا کیا ہے، اس نے یہاں پہ نیندیں اڑا دی ہیں، اور یہ جو اس وقت ایک محسن نقوی کی ایک لولی لنگڑی حکومت ہے پنجاب میں، اس کو آج دھچکا اس وقت بھی پہنچا ہے جب لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ وہ صرف روز مرہ کے کام کر سکتے ہیں، کوئی پالیسی کام نہیں کر سکتے۔ یہ بہت اہم فیصلہ ہے، ہم اس کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیونکہ دیکھیے قرارداد مقاصد میں یہ لکھا ہوا ہے آرٹیکل 2A میں کہ پاکستان کے جو اختیار کا منبع ہے وہ پاکستان کے عوام ہوں گے، جو اتھارٹی ہے سوورینٹی بلانگز ٹو آل مائٹی اللہ، اور اس کو جو استعمال کرنا ہے وہ پاکستان کے چوزن ریپرزنٹیٹیوز نے کرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی اس کو استعمال نہیں کر سکتا۔ لہٰذا یہ فیصلہ جو ہے وہ ان لائن ہے سپریم کورٹ کے فیصلوں کے اور اس کے مطابق۔ اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جعلی مقدموں میں آپ سے کچھ دیر پہلے آ رہی ہے کہ جی انہوں نے توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی بلا لیا ہے، مجھے بھی بلا لیا ہے، اس کے بعد بیگم صاحبہ کو بھی جو ہے وہ نوٹس جاری کر دیا ہے۔ تو میں ان سے یہ کہوں گا کہ آج ہی تو چیئرمین نیب نے آپ کے اس رویے کے اوپر استعفیٰ دیا ہے، آج ہی تو چیئرمین نیب جو گھر کا بھیدی بن کے اس نے لنکا ڈھا دی ہے، اس پہ کچھ شرم کرے۔ اور یہ ایک راستہ ہے جو چیئرمین نیب نے آج چنا ہے، اور ان آفیسرز کے لیے بھی ایک پیغام ہے جو ایک پارٹیزن بن کے کام کر رہے ہیں کہ آپ پارٹیزن ہو کے کام کرنے کے بجائے استعفیٰ دیں اور آگے چلیں۔ پاکستان کی معیشت کے جو حالات ہیں جو وہ ہمارے سامنے ہیں، کل 61 ممبرز کے ساتھ IMF کا جو کنڈیشن پہ پوری کی گئی وہ آئین کے خلاف ہے، وہ 15 دن سے پہلے پوری ہو نہیں سکتی تھی۔ معیشت کے اوپر بات کرنے کے لیے میں حماد اظہر صاحب سے درخواست کروں گا وہ بات پوری آگے مکمل کریں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل جو فائنانس بل پاس ہوا وہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے برخلاف پاس ہوا۔
86 मेंबर्स का जो कोरम होना चाहिए वो कोरम भी मौजूद नहीं था। 61 मेंबर्स ने सिर्फ इस पे वोट किया। सेनेट को ये बिल ट्रांसमिट किया जाता है, वहाँ से रिकमेंडेशंस ली जाती हैं, वो भी नहीं किया गया, वो भी आईनी शिक पूरी नहीं की गई। और ये जल्दबाजी क्यों दिखाई जा रही है? अब ये जल्दबाजी अब इसलिए दिखाई जा रही है कि मईशत को इसहाक डार साहब इस नहज पे ले आए हैं कि अब रोज़मर्रा के जो काम हैं, जो खर्चे हैं, वो भी नहीं निकल रहे हुकूमत पाकिस्तान से। मैं एक बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि क्योंकि अब सारा बोझ महंगाई का आवाम पे डालने का फ़ैसला तो ये PDM की हुकूमत कर चुकी है। तेल महंगा, डीज़ल महंगा, बिजली महंगी, गैस महंगी, हर चीज़ महंगी। अफरात ज़र 30% पे चली गई है। आटे की कीमत, घी की कीमत, दालों की कीमत, हर चीज़, चिकन की कीमत, ये सारा कुछ तो इस हुकूमत ने कर दिया है। लेकिन क्या IMF की डील होने से ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा? मैं आपको वाज़ेह करना चाहता हूँ कि IMF की डील जो है वो सिर्फ पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने का एक हरबा है। ये जो मुल्क के अंदर महंगाई की लहर आ रही है, जो मुल्क के अंदर सनतें बंद हो रही हैं, जो बेरोज़गारी हो रही है, इसका हल IMF की डील में नहीं है। इसकी प्लानिंग हुकूमत ने खुद करनी है। और मौजूदा PDM हुकूमत पिछले 10 माह में कोई एक पर्ची भी नहीं दिखा सकी जिस पे इनके पास कोई माशी प्लान हो। बस बुरजमान हो के मुसल्लत हो के बैठे हैं कि कहीं इमरान खान ना आ जाए वापस और हमारा जो है वो NRO कैंसिल ना हो जाए। इस वक्त जो महंगाई के तले आवाम दब रही है, लोगों के लिए इस वक्त लोग अपना बिल पूरा करें, बच्चों की फ़ीस पूरी करें, क्या पूरा करें मुझे आप ये बताएं। आप सब जानते हैं, लोगों ने आज ये भी बात सीनियर लीडरशिप की मीटिंग में हुई कि अब बेचारे बच्चे जो हैं उनको मोटरसाइकिलों पे नहीं छोड़ने जाते अक्सर उनके पेरेंट्स, अब पैदल उन बेचारों को कई किलोमीटर चल के जाना पड़ता है अपने स्कूलों पे, क्योंकि तेल बहुत महंगा हो चुका है। लोग अब आटा ख़रीदने की उनमें कुव्वत नहीं रह गई। 2 वक्त की जो रोटी है वो भी अब ख़तरे में पड़ गई। और ये पहली मर्तबा पाकिस्तान में हुआ है कि कोई जंग नहीं आई, कोई ज़लज़ला नहीं आया, कोई वबा नहीं आई, सिर्फ एक PDM की नाअहल हुकूमत जो है वो पाकिस्तान की तारीख़ का बदतरीन माशी बहरान जो है उसने नाफिज कर दिया। इसलिए जितनी ज़रूरी हो सके इस वक्त हमें स्टेबिलिटी चाहिए, और स्टेबिलिटी का इस वक्त वाहिद जो हल है वो आम इंतखाबात आइन के मुताबिक हैं। और आज अगर इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि वो हर वक्त 90 दिन के लिए इलेक्शन कराने के लिए तैयार है, तो ये घोड़ा है, ये मैदान है, अनाउंस करें। पाकिस्तान की सियासत का और पाकिस्तान की मईशत का पहिया आगे चले और हम इलेक्शंस की तरफ हमाद भाई, गुजारिश ये है कि PDM का हुकूमत में आना बड़ी गलती है या इसहाक डार को वजीर खजाना उससे बड़ी गलती है बनाना? देखें, ये दोनों बहुत बड़ी गलतियां थीं। पहली बात तो ये है कि PDM का हुकूमत में आना वो भी सिर्फ एक इमरान खान का खौफ था, और उसके बाद आप देखें PDM की 13 जमातें जो हैं आज वो मुँह दिखाने के काबिल नहीं है। ये जो ज़िमनी इंतखाब सस्पेंड हुआ है, अपनी हुकूमत है इनकी। मोहसिन नकवी भी इनका घर का ही बच्चा है ना, जरदारी का बच्चा है, और वफाकी हुकूमत भी इनकी अपनी हुकूमत है। लेकिन मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों ने कागज़ तक जमा नहीं कराए लाहौर जैसे शहर के अंदर। क्यों? क्योंकि किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। लेकिन हम इन्हें फ़रार इख्तियार नहीं करने देंगे। इस मुल्क की मईशत का, फ़ॉरेन पॉलिसी का और इस मुल्क के मुस्तकबिल का फ़ैसला आम आवाम ही करेगी। ये 13 जमातों के जो सर्कस इकट्ठा किया हुआ है, खुद ही गैर जमहूरी तौर पे इसको लूली लंगड़ी सी इसको बना के ये नहीं करेगा। तहरीक इंसाफ में मुस्लिम लीग काफ को अज़म करने का ये मामला है। चौधरी परवेज़ इलाही इमरान खान से मुलाकात के लिए ज़मान पार्क पहुँच गए हैं। मुश्तरका सियासी सफ़बंदी के हवाले से हतमी बातचीत होगी। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से, जो कि मुलाकात होने जा रही है ज़मान पार्क में इमरान खान से, और इमरान खान मुलाकात करेंगे चौधरी परवेज़ इलाही से। आपको आगाह किया जा रहा है इस हवाले से, जो कि ये मामला है। चौधरी परवेज़ इलाही की इमरान खान से मुलाकात के लिए ज़मान पार्क में आमद का सिलसिला जारी है, और ये मुलाकात होने जा रही है। तहरीक इंसाफ में मुस्लिम लीग काफ को ज़म करने का ये मामला है। चौधरी परवेज़ इलाही इमरान खान से मुलाकात करने के लिए ज़मान पार्क में पहुँच गए हैं, और मुश्तरका सियासी सफ़बंदी के हवाले से हतमी बातचीत भी होगी। इसी पर हमें ज्वाइन किया है लियाकत अली ने। जी लियाकत, बताएगा मुलाकात में कौन से अहम फैसले मुतवक्के हैं? आज PTI को मुस्लिक जो है और PTI और मुस्लिक काफ के जो इंतमाम का मामला है, ये उस हवाले से मुलाकात हो रही है। और साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ज़मान पार्क पहुंचे हैं, और मुस्लिक काफ की जो 10 साबिक अरकान असेंबली हैं वो भी चौधरी परवेज़ इलाही के साथ यहाँ ज़मान पार्क में पहुंचे हैं। चौधरी परवेज़ इलाही और इमरान खान की मुलाकात में मुश्तरका सियासी बंदी के हवाले से अपनी बातचीत होगी, और मुस्लिक काफ को PTI में ज़म करने के हवाले से भी आज अपनी तौर पर फैसले का इम्कान है। चौधरी परवेज़ इलाही को थोड़ी देर पहले जो पार्लियामानी पार्टी का साबिक का इजलास हुआ था उसमें अपने फैसलों का इख्तियार दे दिया गया है, और अब इस वक्त इमरान खान की मुलाकात जो है परवेज़ इलाही से जारी है। ठीक है लियाकत, ये भी बताएगा कि चौधरी शुजात हुसैन ने परवेज़ इलाही को पार्टी रुकनियत ख़त्म कर दी है, क्या वजह सामने आई है?
اور دیکھیں شجاعت حسین نے پرویز لائی کو پارٹی سے جو ہے ان کی بنیادی رکنیت کو برخاست کر دیا ہے، اور انہوں نے اپنے لیٹر میں کہا ہے کہ 16 جنوری کو جب پی ٹی آئی کے میں مسلم اختلاف کو ضم کرنے کی خبریں آئی تھی تو اس وقت ان کو شو کا نوٹس جاری کیا گیا تھا، اور کہا گیا ہے کہ 16 جنوری کے شو کا نوٹس کی کوئی وضاحت نہیں دی گئی، اور آپ نے پارٹی کے ضابطہ اخلاق کی کھلی خلاف ورزی کی ہے، اس پر آپ کو پارٹی عہدے سے برخاست کیا جاتا ہے۔ شکریہ لیاقت، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے اس بارے میں۔ پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک کا معاملہ پولیس نے گرفتاریوں کے حوالے سے تیاریاں مکمل کر لیں۔ ذرائع کے مطابق یہ کہا گیا کہ گرفتاری کے لیے آنے والے پی ٹی آئی کے کارکنوں اور رہنماؤں کو گرفتار کیا جائے گا۔ لاہور سے گرفتاری دینے والوں کو دیگر سینٹرل اور ڈسٹرکٹ جیلوں میں بھی رکھا جائے گا۔ مزید تفصیلات بتائیں گے مدثر حسین۔ جی مدثر، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، پی ٹی آئی کے جیل بھرو تحریک کا یہ معاملہ ہے۔ لاہور پولیس اور پنجاب پولیس نے بھی گرفتاریوں کے حوالے سے اپنی جو تیاریاں ہیں وہ مکمل کر لی ہیں۔ ذرائع کے مطابق پنجاب پولیس نے تھانوں میں گرفتاریاں دینے کے لیے آنے والے پی ٹی آئی کے رہنماؤں اور کارکنوں کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے پریزن وین میں کارکنوں اور رہنماؤں کو ڈال کر پنجاب کی دیگر سینٹرل اور ڈسٹرکٹ جیلوں میں رکھا جائے گا۔ لاہور سے گرفتاری دینے والے رہنماؤں اور کارکنوں کو جنوبی پنجاب کی جیلوں میں رکھا جائے گا۔ اس کے علاوہ دیگر اضلاع سے گرفتاری دینے والے رہنماؤں اور کارکنوں کو ان کے وائی ضلع کی بجائے دور دراز ڈسٹرکٹ جو جیلوں ہیں وہاں پر ان کو جو ہے وہ رکھا جائے گا۔ اس حوالے سے ذرائع کے مطابق پنجاب پولیس کی طرف سے یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے اعلیٰ افسران کی طرف سے کہ گرفتاری دینے والے رہنماؤں اور کارکنوں سے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ جیسے ہی کوئی کارکن اور رہنما گرفتاری دینے کے لیے جیسے ہی پولیس سے تھانے پہنچے گا وہاں پر پہلے ہی جو ہے وہ پولیس پریزن وین کھڑی ہوگی۔ ٹھیک ہے، مدثر یہ بھی بتائے گا کہ پولیس کی جانب سے کیا لائے عمل تیار کیا گیا ہے رہنماؤں کی گرفتاری کے حوالے سے، اور کون کون سے رہنما ہیں جنہیں گرفتار کیا جائے گا؟ پولیس کی طرف سے یہی پلان تیار کیا گیا ہے کہ جیسے ہی کوئی رہنما اور کارکن گرفتاری دینے کے لیے پولیس کے دفتر یا پھر تھانے میں پہنچے اس کو جو ہے وہاں پر فوری گرفتار کیا جائے گا، اس کی رپٹ درج کی جائے گی، اور رپٹ درج کرنے کے بعد جو ہے اس کو جو ہے پریزن وین میں ڈالا جائے گا۔ اس کو اس ضلع کی میں نہیں رکھا جائے گا، اس ضلع کی جو جیل ہوگی اس میں نہیں رکھا جائے گا۔ دور دراز کی جو جیلیں وہاں پر ان کو جو ہے وہ بند کرنے کا جو ہے لاہور پولیس کی طرف سے پلان جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ اس حوالے سے ذرائع کے مطابق اعلیٰ پولیس افسران کی طرف سے تمام جو پریزن وین ان کو بھی تیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ تمام جو پریزن وین ہے ان کو ریڈی کیا جائے۔ بہت شکریہ مدثر، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ صوبائی وزیر بلال افضل کی اعلیٰ سطح اجلاس میں گندم پر ٹارگیٹڈ سبسڈی کی تجویز دے دی گئی ہے۔ صوبائی وزیر نے کہا ہے کہ گندم پر 700 روپے فی من سبسڈی دی جا رہی ہے۔ سرکاری گندم سبسڈی کے بعد 2300 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے۔ مزید جانیں گے زین العابدین سے۔ زین، بتائیے گا اس بارے میں۔ یہ پنجاب حکومت کا سرکاری گندم کی خرید اور فروخت پر سبسڈی کا معاملہ ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے گندم پر صرف غریب آدمی کو جو ٹارگٹ ہے وہ کرتے ہوئے سبسڈی دینے پر غور شروع کر دیا گیا ہے۔ موجودہ صورتحال میں گندم پر 700 روپے فی من سبسڈی دی جا رہی ہے اور سرکاری گندم سبسڈی کے بعد 2300 روپے میں فروخت کی جا رہی ہے۔ تاہم اس سبسڈی سے ہر جو طبقہ ہے وہ مستفید ہو رہا ہے، جبکہ جو سبسڈی کا مقصد ہوتا ہے وہ غریب عوام کو ریلیف دینا ہوتا ہے۔ تو اسی تناظر میں نگران صوبائی وزیر بلال افضل نے گندم پر ٹارگٹ سبسڈی کی تجویز اعلیٰ سطح اجلاس میں دی ہے۔ نگران وزیر بلال افضل کی جانب سے یہ تجویز دی گئی ہے کہ گندم خریداری کے لیے پنجاب پہلے ہی 600 ارب روپے کا مقروض ہے اور اس قرض پر 80 ارب روپے سود بھی ادا کیا جا رہا ہے۔ تو نگران صوبائی وزیر بلال افضل کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس سال پنجاب حکومت کو گندم خریداری کے لیے مزید 400 ارب روپے مختص کرنا پڑیں گے، جبکہ پنجاب کا کل جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ 700 ارب روپے ہے، اور شرح سود کی ادائیگی کے لیے پنجاب کو تقریباً 200 ارب روپے مختص کرنا پڑیں گے۔ تو صوبائی وزیر بلال افضل کی جانب سے ان اعداد و شمار۔ زین العابدین، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، سروسز انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں انسانی اعضاء کی غیر قانونی پیوندکاری سے متعلق آگاہی سیمینار۔ نگراں صوبائی وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ زین علی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ سروسز انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں انسانی اعضاء کی غیر قانونی پیوندکاری سے متعلق آگاہی سیمینار کا اہتمام پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی نے کیا۔ نگران صوبائی وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سیمینار میں پیہوٹا کے عہدیداروں، پروفیسرز، سینئر اور ینگ ڈاکٹرز، مذہبی اسکالرز اور نرسز بھی شریک ہوئیں۔ مقررین نے انسانی اعضاء کی پیوندکاری کے حوالے سے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ اویئرنیس کے بغیر ہمارا ڈیزیز پروگرام جو ہے وہ نہیں چل
پائے گا. ہم جتنے مرضی ریسورسز لگا دیں, ہم لوگ یہاں سینٹرز بنا دیں, لیکن اگر سوسائٹی کا جو کلچر ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا تو ہم اس کو فعال نہیں کر سکیں گے. جس نے ایک انسان کی جان بچائی وہ اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ اپنے اعضاء دے کر کسی کی جان بچتی ہے تو بچانی چاہیے. ہماری کوشش ہے زیادہ سے زیادہ ڈونیشن سینٹرز قائم کریں. انسانی اعضاء کی پیوندکاری میں جدت کی ضرورت ہے. جو بلڈ ڈونیٹ کر سکتا ہے وہ یہ آرگنز بھی ڈونیٹ کر سکتا ہے. کسی کی جان بچ جائے, کیونکہ جان بچنے والا جو معاملہ ہے وہ تو اللہ کا معاملہ ہے, اللہ بچانے والا ہے. ہم تو ذریعہ بن سکتے ہیں, صرف ایک سانس بھی نہیں ہم کسی کا بڑھا سکتے. تو اس لیے یہ تو وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ, میرا خیال ہے کہ اس سے اتنا خوش ہوں گے کہ جیسے ہم نے کسی پوری انسانیت بچا لی مر کے بھی. سیمینار کے اختتام پر مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم, پروفیسرز اور ڈاکٹرز میں سوینئرز تقسیم کیے گئے. کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ زین علی, لاہور نیوز. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کالج آف ٹورزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ کا 23واں کانوکیشن ہوا ہے. گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی ہے. 500 سے زائد فارغ التحصیل طلباء میں ڈگریز بھی تقسیم کی گئیں. رپورٹ کر رہے ہیں سلمان طارق. طلباء کو ان کی محنت کا ثمر مل گیا. کالج آف ٹورزم اینڈ ہوٹل مینجمنٹ کانوکیشن نمایاں کارکردگی کے حامل طلباء کو گولڈ میڈل سے نوازا گیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ تعلیم اور مہارت سے مشکلات ختم ہو جاتی ہیں. طلباء کی سب سے بڑی ضرورت ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے. آج ہم نے آگے کی طرف دیکھنا ہے, آج ہم نے فیوچر کی طرف دیکھنا ہے. پاکستان دنیا کا 5واں بڑا ملک آبادی کے لحاظ سے, تو ہم نے صرف پاکستان میں ہی سرو نہیں کرنا, پوری دنیا ہماری مارکیٹ ہے. ہمارے بچے پوری دنیا میں جاتے ہیں, تو بچوں آپ کو اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کرنا ہے, پوری دنیا میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانا ہے. سی ای او کوتھم احمد شفیق نے طلباء کو مبارکباد دی اور ادارے کی کارکردگی بارے بتایا. تقریباً 600 کے قریب لوگ پاس آؤٹ ہو رہے ہیں, بوائز اینڈ گرلز ماشاء اللہ, ڈفرینٹ ایریاز. میں ان کے والدین کو, ان تمام اسٹوڈنٹس کو اور ان کے ٹیچرز کو اور کوتھم کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. کنوکیشن میں شریک مہمانوں کو اعزازی شیلڈز اور سووینئرز سے نوازا گیا. اپنا کھویا مقام حاصل کرنے کے لیے دنیا کی 11ویں بڑی زبان پنجابی کا سفر مزید مشکل ہو گیا ہے. صوفیہ کے افکار کی شکل میں پنجابی کا نادر خزانہ ہونے کے باوجود بھی بہت کم تعداد اس سے مستفید ہوتی ہے. مادری زبانوں کے عالمی دن پر سہیل کیسر کی یہ رپورٹ دیکھیے. مردم شماری کے مطابق دیگر زبانوں کے برعکس سب سے زیادہ کمی پنجابی زبان بولنے والوں میں دیکھی گئی تھی, جو 44.15 سے کم ہو کر 38.78% رہ گئے تھے, اور اب اس میں مزید کمی آئی ہیں. اس صورتحال کے ذمہ دار خود پنجابی بھی ہیں, جو بتدریج اسے بولنا ترک کرتے چلے جا رہے ہیں, باوجود اس کے کہ بچے کی پہلی زبان کو اس کی شناخت کے لیے اہم ترین قرار دیا جاتا ہے. اگر انہوں سیکنڈ نیشنل لینگویج ڈکلیئر کر دیتا جاتا ہے, ਉਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਬਦਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ. ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੈਅ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ. ملک میں سب سے زیادہ بولی اور سمجھی جانے والی زبان کے حوالے سے اس صورتحال کو افسوسناک ہی قرار دیا جا سکتا ہے, وہ بھی اس صورت میں کہ یہ اپنے اندر ادب کے بے مثال خزانے سموئے ہوئے ہیں. خصوصاً بابا فرید, بابا بلے شاہ جی, بابا وارث شاہ, شاہ حسین, میاں محمد بخش اور دیگر بے شمار صوفیہ اکرام کا کلام اور افکار تو جیسے زندگی کی تمام حقیقتیں کھول کھول کر ہمارے سامنے لے آتے ہیں. اٹھ فریدا ستیا تے چاڑو دے مسیت, تو ستا رب جاگدا تیری ڈاڈے نال پریت. بال چراغ عشق دا میرا روشن کر دے سینہ, دل دے دیوے دی روشنائی جاوے وچ زمینہ. ਸਾਡਾ ਤੇ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਰਟਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇ, ਸਮਝਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ. ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਮਝਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏਗਾ ਚਾਨਣ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਆਗੇ ਹੀ ਵੀ ਹੋਏਗੀ. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.